جی بالکل، آج مقبوضہ کشمیر میں بسنے والے کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پورٹی آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں جو ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، میں اس وقت اولار انٹری پوائنٹ کے اوپر موجود ہوں۔ ہمارے ساتھ ایم پی اے پاکستان راجہ صغیر صاحب موجود ہیں، اس والے سے ان سے بات کرتے ہیں کہ آج کے دن کے موقع پر آپ نے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ بھائی۔ آج 5 فروری کے حوالے سے، اس سے پہلے بھی میں آتا رہا ہوں، آج تو ماشاء اللہ میں حکومت پاکستان کی نمائندگی کے حوالے سے آیا ہوں، جو ہمارے عمران خان صاحب ہیں اور ہمارے پنجاب کے سی ایم ہیں بزدار خان صاحب کی ہدایت پر میں یہاں پہنچا ہوں، اور ماشاء اللہ ہم نے اپنے اظہار یکجہتی کی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ جو کشمیر میں مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم و زیادتیوں اور جو مودی سرکار جو کچھ کر رہی ہے، اس کے حوالے سے ہم تو آواز ہی بلند کر سکتے ہیں ان کے خلاف جو ہم نے آج کر دی ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ ہم اپنے ان کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ان کی آزادی کے لیے دعا گو ہیں۔ جی